احب الاعمال الى الله ادومها وان قل، کہ اللہ کے نصیب سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جس پر ہمیشگی ہو اگرچہ تھوڑا ہو۔ اس حدیث کا مطلب علماء فرماتے ہیں کہ جب آدمی کسی نیک کام کو شروع کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کو ہمیشہ کرے، چھوڑنا نہیں چاہیے اگرچہ مقدار میں عمل تھوڑا ہی ہو۔ یہ بہتر ہوگا کہ اس عمل سے جو مقدار زیادہ ہو مگر اس کے آداب و شرائط کے ساتھ نہ کیا گیا ہو اور نہ وہ ہمیشگی کے ساتھ مزین ہو۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض صحابہ کرام نے زیادہ اعمال کرنے کی اجازت مانگی تو آپ نے منع فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ اتنے ہی اعمال کرو کہ جن پر تم مداومت کر سکتے ہو۔ تو کسی نے حضرت ام عائشہ سے پوچھا کہ حضرت ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ کا کوئی خاص عمل بیان کریں، تو اس پر حضرت ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کوئی خاص عمل تو نہیں تھا، ہاں یہ ضرور تھا کہ جس کام کو شروع کرتے تھے اس کو استقامت کے ساتھ کرتے تھے۔ تو اس حدیث کا مطلب کیا ہوا کہ عمل تھوڑا ہی ہو لیکن استقامت کے ساتھ ہو تاکہ اس کے آداب اور شرائط کا خیال رکھا جائے۔